अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कलम की लाइव नशरियात में रिजवान सुल्तान आपकी खिदमत में हाजिर। गलवान के 2.5 साल के बाद एक बार फिर से अब अरुणाचल प्रदेश में भारतीय फौज और PLA यानी पीपल्स लिबरेशन आर्मी चाइना की जो है आपस में उनकी जो है झड़प हुई है, तसादुम हुआ है। ये 9 तारीख को ये वाक़या पेश आया है। 9 तारीख को रात के लगभग 3 बजे रिपोर्ट्स जो बता रही हैं, 3 बजे वाक़या पेश आया है रात के, जब पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को अबूर करके वो इस बार भारतीय जो सरहद है उन्होंने क्रॉस करके भारतीय हदूद में वो दाखिल हुई है। इतलात के मुताबिक इस झड़प में जो रिपोर्ट्स अब तक सामने आ रही हैं उसमें भारतीय फौजी जो हैं वो कई जख्मी हुए हैं। वहीं उनमें से 6 को गुवाहाटी इलाज के लिए मुंतकिल किया गया है। वहीं दूसरी तरफ से चाइना की जानिब से भी, हालांकि अगर इस पर बयान सामने नहीं आया, ताहम रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि उनकी जानिब से भी फौजी जो है वो जख्मी हुए हैं, उनके ट्रूप्स भी जख्मी हुए हैं। वहीं जो फौज है उसकी जानिब से ये बयान भी सामने आया है। गुज़श्ता रोज ही उन्होंने बयान जारी किया जिसमें उन्होंने बताया कि उनकी जानिब से पहले जो है इश्तियाल अंगेजी के बाद यहाँ से भरपूर जवाब दिया गया, जिसकी वजह से दोनों तरफ से फौजियों को मामूली चोटें आई हैं। उसके बाद फ्लैग मीटिंग हुई और इस मामले को निपटाया गया। ताहम जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं उसमें बताया जा रहा है कि ये सिर्फ जो है मामूली चोटें ही नहीं है, बल्कि 6 जो है भारतीय फौजी वो शदीद जख्मी हैं। द अरुणाचल टाइम्स की जानिब से बताया जा रहा है कि उन्होंने कहा है कि 20 फौजी जो हैं वो जख्मी हुए, जिनमें 6 शदीद तौर पर जख्मी हुए हैं। वहीं लाठियों का इस्तेमाल किया गया इस बार। दोनों अतराफ से डंडे बरसाए गए एक दूसरे के फौजियों पर, और जिसके बाद ये मामला गुज़श्ता रोज 11 तारीख को ये सामने आया और इससे पहले कोई बयान दोनों अतराफ से जारी इस हवाले से नहीं किया गया था, जो ये फिर से 2.5 साल बाद दोनों अतराफ दोनों जो हैं फौजों के दरमियान जो पेश आया है। ये अरुणाचल प्रदेश के तवांग जिले के यंगसे नामी इलाके में ये मामला पेश आया है। दोनों तरफ से जो झड़प हुई है, रिपोर्ट्स के मुताबिक इसमें एक रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि चीन के फौजी इसमें ज्यादा जो है वो जख्मी हुए हैं भारतीय फौजों के मुकाबले में। वहीं दूसरी तरफ से ये मामला तब सामने आया है जब इससे कुछ रोज कबल ही उत्तराखंड के ओली इलाके में भारत और अमेरिका के जो है ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है, जिसे युद्ध अभ्यास, ऑपरेशन युद्ध अभ्यास का नाम दिया गया है। और इस पर चाइना ने जो है अपना एतराज जताया था। उन्होंने कहा था कि ये 1953 और 1996 के जो सरहदी मुआहदा है उसकी खिलाफ वर्जी उन्होंने इस मिलिट्री एक्सरसाइज, जो ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज अमेरिका और भारत की हुई है कुछ रोज कबल उत्तराखंड के ओली में। आपको फिर से बता दें, वही इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने कहा है कि ये सिर्फ पुशिंग तक ही महदूद नहीं था, बल्कि इससे भी ज्यादा ये हुआ था। ये जो है ये एक नाले पर ये दोनों अतराफ से ये झड़प हुई है, जिसमें बताया जा रहा है कि ये इलाका जो है ये एग्रीड डिस्प्यूटेड एरिया है। दोनों पार्टीज का ये एग्रीड डिस्प्यूटेड इलाका है जहां पे ये झड़प हुई है। इससे बताया जा रहा है कि कुल 300 के करीब जो है चाइनीज फौजी वो इस बार LAC अबूर करके भारतीय हदूद में दाखिल हुए थे। वहीं जो है भारत की जानिब से यहाँ से जो है भारतीय फौज की मजम्मत की गई, जो 70 से 80 के करीब बताए जा रहे हैं, जो इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट बताई जा रही है। वहीं जो जख्मी हुए हैं उनमें सिख और जाट रेजिमेंट के फौजी एहलकार शामिल हैं। आपको बता दें इससे कबल भी इसी इलाके में चीनी फौज की जानिब से इश्तियाल अंगेजी की गई थी, वो इस पार दाखिल हुए थे। ताहम उस वक्त दोनों अतराफ से कोई झड़प या तसादुम नहीं हुआ था।
اس ٹائم جو ہے جب یہ چین نے اس پار جو ہے داخل ہوئے تھے، انہوں نے LAC کو عبور کیا تھا۔ وہیں آپ کو بتا دیں اس سے قبل 3 ماہ قبل ہاٹ سپرنگ گوگرا ہاٹ سپرنگ ایریا میں دونوں فوجی جو ہے ملٹری کمانڈر لیول کی جو ٹاکس جاری ہیں ان دونوں افواج کے درمیان، جو مئی 2020 میں شروع ہوئے تھے، اس کے بعد گوگرا ہاٹ سپرنگ ایریا میں دونوں فوجی جو ہے وہ ڈس انگیج ہو گئے تھے۔ آپ کو بتا دیں یہ معاملہ جو ہے، یہ واقعہ جو ہے گزشتہ 9 کو جو پیش آیا ہے، یہ لگ بھگ 2.5 سال کے بعد پیش آیا ہے، جب اس سے قبل لداخ کے گلوان وادی میں جو ہے جو شدید نوعیت کی جھڑپ ہوئی تھی، جس میں 20 بھارتی فوجی مارے گئے تھے۔ وہیں دوسری طرف سے چائنا کی جانب سے فوجی مارے گئے تھے، تاہم ان کی جانب سے اس حوالے سے کوئی نمبر سامنے نہیں آیا کہ کتنے فوجی مارے گئے تھے اس گلوان وادی میں۔ اور دوسری طرف سے جو بھارت کی جانب سے ابھی تک آفیشیل کوئی سٹیٹمنٹ اس حوالے سے نہیں آیا ہے، وزارت دفاع کے حوالے سے یا وزارت خارجہ کے حوالے سے اس حوالے سے کوئی بیان سامنے نہیں آیا، تاہم آج جو ہے وزیر دفاع راجناتھ سنگھ پارلیمنٹ میں اس حوالے سے بات کریں گے، اس معاملے پر وہ بات کریں گے، اس کی تفصیلات جو ہے پارلیمنٹ کو دیں گے کہ آخر یہ معاملہ کیسے پیش آیا ہے۔ وہیں انہوں نے آج سویرے ان کو بریف کیا گیا، فوجی جنرل منوج پانڈے اور نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت ڈووال نے انہیں اس حوالے سے جو بھی توانگ میں ہوا ہے اس حوالے سے انہیں بریف کیا گیا ہے اس معاملے پر، اور اسی کے سلسلے میں وہ آج پارلیمنٹ میں بات بھی کریں گے۔ وہیں دوسری طرف سے جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، انہوں نے بھی اب بھارتیہ جنتا پارٹی مرکزی سرکار کو گھیرنا شروع کیا اس معاملے پر، اور الزام عائد کر رہے ہیں کہ وہ اس معاملے کو چھپا رہے ہیں، اور اس معاملے پر وہ صاف طریقے سے یہ بیان جاری نہیں کر رہے ہیں، وضاحت نہیں کر رہے ہیں، بلکہ اس معاملے میں وہ شکوک و شبہات پیدا کر رہے ہیں، جس سے شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں، کیونکہ اگر یہ 9 کو معاملہ سامنے آیا ہے تو 11 کو 2 دن بعد یہ معاملہ سامنے کیوں آیا، اگر یہ 9 کو یہ جھڑپ ہوئی ہے توانگ علاقے میں۔ وہیں جو کانگریس صدر ہیں ملک ارجن کھڑگے، انہوں نے اس معاملے پر جو ہے پارلیمنٹ میں بحث کا مطالبہ کیا ہے۔ وہیں اسد الدین اویسی مجلس اتحاد المسلمین کے جو صدر ہیں، انہوں نے بھی اس معاملے پر پارلیمنٹ میں بحث کا مطالبہ کیا ہے۔ وہیں مایاوتی ہے، اروند کیجریوال ہے، انہوں نے بھی تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اپنی فوج کی تعریف کی ہے، جنہوں نے چینی فوج کا وہاں پہ بھرپور مقابلہ کیا ہے۔ وہیں جو کانگریس ہے ان کی جانب سے بھی بیان سامنے آیا، انہوں نے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ اب جو چین کو ہے وہ سخت طریقے سے انہیں سمجھایا جائے، اس معاملے پر انہیں کڑا جواب دیا جائے، یہ کانگریس نے جو ہے ایک بیان میں کہا ہے۔ تو اس معاملے پر آج پھر سے جو پارلیمنٹ میں وزیر دفاع راجناتھ سنگھ جو ہے اپنا بیان جاری کریں گے، سٹیٹمنٹ دیں گے، آخر معاملہ کیسے پیش آیا ہے اور اس وقت کی صورتحال وہاں پر کیا ہے۔ آپ کو پھر سے بتا دیں 9 تاریخ کو یہ معاملہ پیش آیا ہے، جو 11 تاریخ کو دی ہندو کی جانب سے اس پہ رپورٹ سامنے سب سے پہلے آئی، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ جو توانگ علاقہ ہے اروناچل پردیش میں، وہاں پہ ایک بار پھر سے آمنے سامنے آ گئی ہے، تصادم ہوا ہے چینی فوج اور بھارتی فوج کے درمیان، جس میں لگ بھگ 20 کے قریب جو ہے بھارتی فوجی زخمی ہوئے ہیں، جن میں 6 شدید طور پر کچھ رپورٹس میں کہا جا رہا ہے۔ وہیں جو ڈیفنس ہے ان کی جانب سے بیان میں کہا گیا ہے کہ معمولی چوٹیں دونوں جو فوجی ہیں دونوں اطراف کی انہیں چوٹیں آئی ہیں۔ وہیں اس کے بعد فلیگ میٹنگ میں جو ہے اس معاملے کو وہاں پہ دونوں فوجی پھر ڈس انگیج ہو گئے ہیں، اپنے اپنے علاقوں میں چلے گئے ہیں۔ اس حوالے سے آج پارلیمنٹ میں راجناتھ سنگھ کیا کہے گا اس پہ بھی ہماری نظر رہے گی، اور آپ تک بھی وہ ضرور ہم آپ کو پہنچائیں گے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے پیج کو ضرور فالو کریں، وہیں اگر آپ ہمیں YouTube پہ دیکھ رہے ہیں تو ہماری چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔